دربار تجھے زیارت سے مکاکل خراب کی جب وہ کہے پولیس سے منگا یار میں تو خاص ٹوٹ گیا یہاں تھا دس دا میرا اللہ شکر ہے میری چھوڑ کی بیوی ان کو دھکا لگا نا تو ایک کو ہیلپ کرے سی اوہ بولا رہا ہوں ہاں جی السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے سر ٹھیک ٹھاک طبیعت جو ہے ٹھیک ہے جی ہاں یہ لوگ میں گیا ہمیں دربار علی راج زیارت سے موٹر سائیکل خراب تھی گے یہ ٹوٹا دھکا تلوا چھ تے مہربانی ہو سی میں تو بند کرنا میں اپ سرگانے ویندا پیام ہی میں کہ کوئی چاہیے ویسی میں کو او نو تے تو دھکا لاول میں اپ دے تے باندھا اچھا لالا صحیح تے تھیو مزدور ہے جی ہاں اجے تے پون بیٹھے تو دھکے دڑا دنا برباد ٹھیک ہے میرا اللہ ایک بندہ بھیجئی وہی مزدور ہے کو بیڑا لا بیا دے ویا اچھا دے دے اللہ کچھ جنائی کرے وعلیکم السلام کیا حال ہے سنگھ ٹھیک ہو خیر ہے سنگھ کیا مسئلہ ہے بھیا میں سمجھ گیا کافی جو تکلیف ہے تو بڈا ہے میری قسمت میں لے لے اگو کہے کو لفٹ مانگتا مہربانی لا قسمت بڈا ہے مزور یک کے میری جتی ہلو ہلو ہاں دور ہو ہاں ہاں مرا راول راول جی اب اس میری قسمت میری قسمت صحیح لگ رہا ہے یہ کوئی مدد کرے سی او لالو بھائی کوئی نہیں ہاں نو جی اے گلی خراب ہے گلی کو دھکا دے جا دھکا دھکا نو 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 نو